السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست تاج رسول ٹاپ فار یو ڈیلی چینل کے ساتھ۔ آج آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں۔ یہ ویڈیو یوٹیوب کی دو سیٹنگز پر ہے، بہت ہی اچھی سیٹنگز ہے، بہت ہی کمال کی سیٹنگز ہیں، آپ ان کو ایک بار لازماً یوز کریں۔ تو دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ کو کہتا چلوں کہ آپ میرے چینل کو لائک کریں، کمنٹس یار لازمی ٹھوک دیا کرو، اس کے ساتھ ہی سبسکرائب کے ریڈ بٹن اور اس کے ساتھ ہی بیل آئکن کے بٹن کو لازمی پریس کر دیا کرو۔ تو چلتے ہیں، ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں بنا ٹائم ویسٹ کیے۔ تو سب سے پہلے آپ کو کرنا کہ اپنا یوٹیوب اوپن کرنا ہے۔ یوٹیوب اوپن کرنے کے بعد دوستو، میں آپ کو دکھاؤں گا آج دو آپشن جو ہیں۔ ایک جو ہے یوٹیوب اپنا ڈارک موڈ کیسے کیا جاتا ہے، تو نمبر دو جو سیٹنگ ہے وہ ہے آپ کی ایم بیز کو بچانے کے لیے۔ دوستو، جو آپ یوٹیوب کا مزہ بھی لیں لیکن آپ کی ایم بیز جو ہیں بچ جائیں، محفوظ رہیں، آپ کی ایم بیز اتنی خرچ نہ ہوں، تو اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو دوستو، جیسے دیکھ سکتے ہیں یہ میرا بھی ڈیش بورڈ جو ہے اس وقت وائٹ ہے۔ تو دوستو، سب سے پہلے آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کو کرنا ہے جی، یہاں پہ آپ کی ایک پروفائل بنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے دوستو، یہ اس کو اوپن کرنا ہے آپ نے۔ سمپلی اس کو آپ اوپن کریں، اس کے بعد آپ نے دوستو کرنا کیا ہے، اس کے بعد سیٹنگ، یہاں پہ آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا سیٹنگ کا آپشن، تو آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ تو اس کو کلک کرنے کے بعد دوستو، آگے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ آپ کو دکھائی دے گا۔ اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، آپ کو کرنا ہے جی، یہاں پہ یہ جنرل لکھا ہوا ہے فرسٹ نمبر پہ، تو آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستو، اس کو اوپن کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ سمپلی میں آپ کو پہلا جو کام بتانے جا رہا ہوں وہ ہے ڈارک موڈ۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں دوسرے نمبر پر یہاں پہ لکھا ہوا ہے ڈارک تھیم، تو آپ نے سمپلی اس کو اوپن کر لینا ہے۔ اس کو جب آپ اوپن کریں گے تو دیکھیں آپ کا جو ہے مطلب یوٹیوب یہ ڈارک موڈ میں چلا گیا ہے۔ ڈارک موڈ میں آپ کو فائدے بھی بتا دیتا ہوں کہ ڈارک موڈ میں آپ کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ آپ کی ایک تو آپ کی آنکھوں کو اتنی روشنی نہیں لگے گی، مطلب آپ کی آنکھیں خراب نہیں ہوں گی۔ تو اس کے بعد دوسرا جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے لمٹ موبائل ڈیٹا یوزج۔ اس کا جو فائدہ ہے دوستو، اس کے ساتھ ہم ایم بیز کیسے محفوظ کریں گے، تو وہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یہاں پہ ہے، اس کے نیچے دیکھیں لکھا ہوا ہے اونلی اسٹریم ایچ ڈی ویڈیو آن وائی فائی، یعنی آپ جب وائی فائی پر ہوں گے تو صرف جب آپ وائی فائی پر ہوں گے تب ہی آپ کی موبائل پر، آپ کے یوٹیوب پر ایچ ڈی ویڈیوز چلیں گی۔ جب آپ وائی فائی پر نہیں ہوں گے، اپنے ڈیٹا پر ہوں گے، تو یہ فل ایچ ڈی نہیں چلائے گا۔ اس سے آپ کی ایم بیز جو ہیں محفوظ رہ سکتی ہیں۔ تو دوستو، اس کے لیے آپ کو سمپلی کرنا کیا ہے، آپ کو اس کے نیچے ہی یہ ڈارک تھیم کے نیچے ہی آپ کو یہاں پہ ملے گا لمٹ موبائل ڈیٹا یوزیج اونلی اسٹریم ایچ ڈی ویڈیو آن وائی فائی۔ تو آپ نے سمپلی کرنا کیا ہے، اس کو بھی اوپن کر لینا ہے۔ تو اس کو دوستو، یہ دونوں سیٹنگز بہت ہی اچھی ہیں، بہت ہی کمال کی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی تو لازماً میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، میں اس وقت یوٹیوب پہ پہلی ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں، تو آپ کا تعاون میرے لیے بہت ہی یادگار ثابت رہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے لیے بھی آپ کو نوٹیفیکیشن پہنچ جائے گا اگر آپ نے میری بیل آئیکن اور سبسکرائب کے بٹن کو پریس کیا ہے تو۔